بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بہترین شوہر کی پہچان، نمبر ایک، بیوی سے حسن سلوک کرتا ہے. نمبر دو، آزمائش اور مصیبت میں صبر کرنے والا ہوتا ہے. نمبر تین، اپنے بچوں کو دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ اچھی تربیت دیتا ہے. نمبر چار، بیوی کے معاملے میں درگزر کرتا ہے اور نرمی سے پیش آتا ہے. نمبر پانچ، بیوی اور بچوں پر خوش دلی سے خرچ کرتا ہے. نمبر چھ، گھر کے کام کاج میں بیوی کا ہاتھ بٹاتا ہے. ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیجئے گا، چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجئے گا. خدا حافظ.